बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर खिलाफत में उन्हें बाज़ जंगों का सामना करना पड़ा। तो एक रोज़ उनके किसी साथी ने एक सवाल किया कि ए अमीरुल मोमिनीन, आपसे पहले जो खुलफा गुज़रे हैं, अमीरुल मोमिनीन गुज़रे हैं, उनके अदवार में इस किस्म की शोरशें और जंगें नहीं हुई, तो ये क्या वजह है कि आपके दौर में इस सूरत हाल का आपको सामना है? तो बाबुल इल्म ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। उन्होंने फरमाया कि उनका मशीर मैं था और मेरे मशीर तुम हो। तो हमारी सियासत में, रियासत में, मुआशरत में हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और एक दूसरे से मुशावरत करते हैं। और पंजाबी का मुहावरा है कि मशवरा कंधा नाल भी करना चाहिए। और ये भी कहा जाता है कि मशवरा अमानत है, बेहतरीन मशवरा देना चाहिए नेक नीति के साथ, किसी को गुमराह नहीं करना चाहिए। बदकिस्मती से हमारे यहाँ हुकूमतों में, इक़्तिदार के आला ऐवानों में बड़े बड़े मशीरों के ओहदे, बड़े पुरकशिश और मराहत से भरपूर हम ओहदे रखते हैं, लेकिन मुझे लगता है, मेरा गुमान है कि मशीरों से मुशावरत नहीं की जाती। क़ायद आज़म मोहम्मद अली जना रहमतुल्लाह अलैह की मशीर और हमशीर फ़ातिमा जना रहमतुल्लाह अलैह थीं, जो तरीक़े पाकिस्तान में ख़वातीन को लीड कर रही थीं। और इसमें कोई शक नहीं है, तरीक़े क़याम पाकिस्तान में ख़वातीन ने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है। फ़ातिमा जना रहमतुल्लाह अलैह की क़यादत में वो अपने भाई की हमशीर भी थीं, मशीर भी थीं, बेहतरीन उन्हें मशवरों से नवाजती थीं और उसका क़ायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह उससे इस्तिफ़ादा करते थे। अब अगर हम मौजूदा अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएँ और बाब इक़्तिदार के आसपास देखें, दाएँ बाएँ देखें, तो एक कहत नज़र आता है दानाओं का, ज़ीरक लोगों का, जो जिनमें बसीरत हो, जो अच्छा मशवरा दें। हमारे यहाँ बदकिस्मती से हाँ में हाँ मिलाना और अपने सियासी रहनुमा के मिजाज के मुताबिक, उनकी पसंद नापसंद के मुताबिक मशवरे देने का रिवाज है। तो इस किस्म के जो मशवरे हैं वो यकीनन बंद गली में ले जाते हैं। इन दिनों बातें चल रही हैं PTI को बैन करने की, मुतज़ाद रिपोर्ट्स आ रही हैं और खुल के बात इस पे नहीं हो रही, लेकिन इंदिया यही दिया जा रहा है और इस किस्म के ऐलानात और बयानात भी साथ साथ आ रहे हैं कि आने वाले दिनों में PTI पर पाबंदी लगाई जा सकती है। कुछ जो चंद एक संजीदा लोग हैं हुकूमत में, वो इसकी नफ़ी भी कर रहे हैं, लेकिन जो जज्बाती लोग हैं, जो आग पर तेल छिड़कते हैं, जो आग भड़काते हैं, इश्तिआल अंगेज़ी करते हैं, फितना अंगेज़ी करते हैं, वो बड़े जारहाना बयान दे रहे हैं। बहरहाल सियासी जमातें ना तो रोज़ रोज़ बनती हैं और ना यकायक ख़त्म हो सकती हैं। मादी के अगर हम फ़ौजी आमरों की बात करें, जनरल ज़ियाउल हक ने पीपल्स पार्टी को क्रश करने की कोशिश की, नाकाम रहे। परवेज़ मुशर्रफ ने मुस्लिम लीग नून को पूरी तरह उसका ताबूत नाबूद करने की कोशिश की, बुरी तरह नाकाम रहे। ये जमातों के अंदर नकब लगाते हैं, जमातों के अंदर से नई जमातें पैदा करते हैं, लेकिन आज तक कोई फ़ौजी ताले आज़मा किसी भी सियासी जमात को या मजहबी जमात को पूरी तरह ख़त्म नहीं कर सका। ये थोड़ा बहुत डेंट डालने में कामयाब हो जाते हैं और जमातों का असर और रसूख कम करने के लिए नई जमातें अपनी नर्सरी में पैदा करते हैं, परवान चढ़ाते हैं, लेकिन वो फितरी सियासी जमातों का कभी भी मुतबादल नहीं बन सकें, कभी भी सियासी जमातों का रास्ता नहीं रोक सकें। बहुत सारी जमातें फ़ौजी आमलों की पनीरी में उनका जन्म हुआ, वो हमारे सामने है। आज भी बाज़ मादूम हो गई हैं, बाज़ मादूम होती चली जा रही हैं, लेकिन कुछ जमातों ने अपना सियासी वजूद किसी न किसी हद तक एक दो शहरों में
برقرار رکھا ہوا ہے۔ میں نے انتخابات سے قبل بھی عرض کیا تھا، جب پی ٹی آئی میں توڑ پھوڑ کی جا رہی تھی اور یہ اخبارات میں شاید سرخیاں ہم دیکھتے تھے کہ پی ٹی آئی میں ٹوٹ پھوٹ اندر سے ہوتی ہے اور توڑ پھوڑ باہر سے ہوتی ہے۔ پی ٹی آئی میں ٹوٹ پھوٹ نہیں ہوئی، توڑ پھوڑ کی گئی اور کچھ امیدواروں کو توڑا گیا، لیکن امید نہیں ٹوٹی۔ جو پی ٹی آئی کی حامی ورکرز ہیں اور جو پی ٹی آئی کے عمران خان کے ووٹرز ہیں وہ نہیں ٹوٹ سکے۔ تو جب امید نہیں ٹوٹتی، امیدواروں کے ٹوٹنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ حیران ہوں گے جو امیدوار ٹوٹے تھے وہ ان کی جو سیاست ہے وہ کافی حد تک دفن ہو گئی ہے، اور جو لوگ نئی جو ان کے بعد خلا نہیں پیدا ہوا پی ٹی آئی کے اندر، بلکہ نئے لوگ امرج ہوئے، ابھرے اور انہوں نے وہ خلا پر کر دیا بڑی کامیابی سے۔ اور وہ جو امیدوار تھے جن کے بارے میں کوئی گمان بھی نہیں کر سکتا، وہ بھاری مارجن کے ساتھ جیتے، اور بعض حلقوں میں بلکہ زیادہ تر حلقوں میں نتائج تبدیل ہونے کے حوالے سے رپورٹس ہیں۔ پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے کہ نتائج تبدیل کیے گئے ہیں، فارم 45 47 یہ ساری کہانیاں، سارے معاملات آپ سب کے علم میں ہیں۔ ایسا جو ہم سیاسی انتقامی بنیادوں پر جو اقدامات کرتے ہیں وہ زیادہ تر کامیاب نہیں ہوتے۔ جو معاملات خالصاً نیک نیتی کے ساتھ انتظامی بنیادوں پر ہوتے ہیں اس میں کامیابی کے امکانات روشن ہوتے ہیں۔ یہ فرق سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انتظامی اقدامات اور انتقامی اقدامات، یہ پی ٹی آئی کو بین کرنے کا جو عندیہ دیا جا رہا ہے، یہ جو شوشہ چھوڑا گیا ہے، وہ انتظامی اقدام ہرگز نہیں ہے، وہ انتقامی سوچ کار فرما ہے اس فیصلے کے پیچھے۔ اس کا نتیجہ میں پہلے عرض کر رہا ہوں کہ یہ سوچ، یہ کوشش کامیاب نہیں ہوگی۔ لوگ پی ٹی آئی کو اپنا جنون بنا چکے ہیں، اور جو لوگ کل تک عمران خان سے یا اس جماعت سے محبت کرتے تھے وہ اب عشق میں تبدیل ہو چکی ہے۔ عشق جو ہوتے ہیں وہ قابل رشک ہوتے ہیں، آپ کسی عشق کو شکست نہیں دے سکتے۔ اور یہ جو نفرت ہے ملک پاکستان کے اندر، جو سیاست کے اندر نفرت ہے خاص طور پر، وہ دہائیوں سے پنپ رہی تھی، اور یہ لاوا ابل رہا تھا جو 8 فروری کے انتخابات میں لاوا پھٹا ہے اور اس کا ری ایکشن آیا ہے، بڑے بڑے برج الٹا دیے گئے ہیں۔ آپ اس نفرت کو اس قسم کے غیر فطری اقدامات سے، فیصلوں سے تبدیل ختم نہیں کر سکتے، اور یہ نفرت کا الاؤ اور زیادہ بھڑکے گا۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ غیر جانبداری کے ساتھ، سیاسی رواداری کے ساتھ، بردباری کے ساتھ فیصلے کیے جائیں، ملک اور قوم کے لیے سوچا جائے، اور جو فطری چیزیں ہیں، یہ جماعتیں فطری ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ پنپتی ہیں، بڑھتی ہیں، پھلتی پھولتی ہیں، اور پھر عوام سے پذیرائی حاصل کرتی ہیں۔ سیاست کو سیاست سے شکست دی جا سکتی ہے، سیاست کو اس قسم کے انتقامی اقدامات سے آپ شکست نہیں دے سکتے، اور اس قسم کے جو فیصلے ہیں وہ زیادہ تر، اگر ہم ماضی کے اوراق پلٹیں اور تاریخ کا مطالعہ کریں تو اس قسم کی جو مہم جوئی ہے، اس قسم کے جو اقدامات ہیں وہ بیک فائر کر جاتے ہیں۔ اور اس کا سب سے بڑا تازہ جو مظاہرہ ہم نے دیکھا 8 فروری کے انتخابات میں، کہ کس طرح پی ٹی آئی کو دیوار سے لگایا گیا، بلے کا نشان ان سے چھین لیا گیا، اور امیدواروں کو بہت زیادہ محدود کر دیا گیا، ہراساں کیا گیا، ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہوئے، پولیس نے گرفتاریاں کیں، کچھ کے کاغذات چھین لیے گئے۔ اس کے باوجود عوام نے جو اپنا اجتماعی فیصلہ ہے
وہ پی ٹی آئی کے حق میں دیا، عمران خان کے حق میں دیا۔ سیاست کو سیاسی انداز سے اور میدان سیاست میں آپ کاؤنٹر کریں، اس کا مقابلہ کریں صحت مند ماحول میں، اور تمام جماعتوں کو ایک جمہوری ماحول میں اپنا کام کرنے کا آزادانہ حق دیا جائے، اور پھر ایک قوم کے اجتماعی فیصلے پر چھوڑ دیا جائے کہ عوام کس جماعت کو مینڈیٹ دیتے ہیں اور کس جماعت کو وہ اپنے ووٹ کی پرچی سے کس جماعت کے پرخچے اڑا دیتے ہیں۔ یہ خالصاً عوام کا ایک ثوابدیدی اختیار ہے، فیصلہ ہے، انہیں کرنے دیا جائے۔ سیاسی جماعتوں میں نقب زنی سے ماضی میں ریاست کو کوئی فائدہ ہوا ہے، نہ آئندہ ہوگا، لہذا سیاسی اداروں کو مضبوط کریں۔ سیاست مضبوط ہوگی تو انشاءاللہ ریاست مستحکم ہوگی۔ بہت شکریہ۔